یہ بستی، یہ جنگل، یہ بہتے ہوئے راستے اور دریا، یہ پربت، اچانک نگاہوں میں آتی ہوئی کوئی اونچی عمارت، یہ اجڑے ہوئے مقبرے اور مرگ مسلسل کی صورت مجاور، یہ ہنستے ہوئے ننھے بچے، یہ گاڑی سے ٹکرا کے مرتا ہوا ایک اندھا مسافر، ہوائیں، نباتات اور آسمان پر ادھر سے ادھر آتے جاتے ہوئے چند بادل، یہ کیا ہے؟ یہی تو زمانہ ہے، یہ ایک تسلسل کا جھولا رواں ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں۔